जो टॉपिक दिया गया है वो इस हवाले से है कि नमाज में जो आमतौर पर गलतियाँ पेश आती हैं उनके हवाले से कि वो क्या गलतियाँ हैं, किन किन चीज़ों का नमाज में ख्याल रखना ज़्यादा जिससे आमतौर पर नमाज बातिल हो जाता है उनका ख्याल रखना चाहिए। ये माइक लगा रखना इससे ज़ोर से अगर ये भी ना ज़ोर से बुलवाए तो मैं क्या कर सकता हूँ। अर्ज़ खिदमत ये है कि देखिए नमाज को अगर आप इब्तदा से लेकर चलना शुरू करें, एक एक चीज़ को अगर हम और करें तो कहाँ पर इंसान ज़्यादा इश्तबा करता है उसको एक एक करके लेकर चलते हैं। इब्तदाई तौर पर नमाज में जो आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वो है मुकद्दमात नमाज। मुकद्दमात नमाज में तहारत का मसला है, तो आमतौर पर जो नमाज के लिए खड़ा होता है तो तहारत करने के बाद वुजू गुस्ल तयम्मुम जो भी उसकी ज़िम्मेदारी है उसको पूरा करने के बाद नॉर्मली वो मुसल्ले पे खड़ा होता है। हाँ, ये हो सकता है कि खुद वुजू के अंदर बात चीज़ों का ख्याल ना रखे, तो अभी क्योंकि वुजू से मजबूत हमारी गुफ्तगू नहीं है इसके पहले हम वुजू की गलतियों को अपने स्किप करते हैं और ये करते हैं कि जी वुजू सही कर लिए। अब सही वुजू करने के बाद जब ये मुसल्ले पे आके खड़ा हुआ है तो एक अहम मसला जो आता है वो क़िबले के हवाले से आता है। खुद ये तो मालूम है कि वो लोग जो मक्के से दूर हैं उनके लिए क़िबला काबा की सिमत है, सिमत क़िबला है उनका, तो ऐने ही काबा उनका क़िबला नहीं है, यानी कि आप इनके काबे के सामने खड़े होकर नमाज़ पढ़ें तो पॉसिबल ही नहीं है। खुदा जो है मुझे फ़र्ज करें मैं कराची में बैठा हूँ, मुझे कहें नहीं काबे के सामने खड़े होकर नमाज़ पढ़ो, तो ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। और परवरदिगार आलम भी ऐसी तकालीफ और ज़िम्मेदारियाँ इंसान की गर्दन पर नहीं डालता कि जिसकी कुदरत और वसअत उसके अंदर मौजूद ना हो। नफ्सन बस क्या किया जाए, अब हम जो दूर बैठे हुए हैं वो हमारे लिए सिमत काबा और जहद काबा को मोतबर करार दिया गया। ये कहना है कि आप क़िबला रुख हैं, आपका रुख क़िबले की तरफ है, ये काफ़ी है। अलबत्ता ये ज़रूरी है कि जितनी एक्यूरेसी इंसान हासिल कर सकता है जो उसके लिए पॉसिबल है उतना एक्यूरेट उसको होना होगा। अच्छा, काबा छोटी सी डिबिया का नाम तो नहीं है, आप कहें जी मसलन एक फर्ज करें इस MP3 जितना काबा है, एक बगल एक घर का नाम है और घर कमोबेश तो थोड़ा सा रेक्टेंगल शेप में है, इसको थोड़ा सा अगर आप चौड़ा करें तो इतना एक चौड़ा घर है, तो उसके सामने आप खड़ी हुई हैं तो मुमकिन है थोड़ा सा प्लस माइनस हो जाए, तो भी उसकी सिमत में तो हैं, उसके सामने तो हैं, लेकिन आपको अंदाज़ा होगा कि आप एक डिग्री भी थोड़ा सा प्लस माइनस करेंगे तो ये एक डिग्री वहाँ पहुँचने तक कितना चौड़ा हो जाता है, शायद आप काबे से बाहर निकल जाएँ। इसी एक डिग्री को मतलब फर्ज करें अगर थोड़ी सी डाइवर्जन यूँ की जाए यूँ हो गई एक डिग्री की, इसी एक डिग्री को यूँ ही आप लेकर जाएँ तो ये जाते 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 वहाँ तक पहुँचते पहुँचते अच्छी खासी चौड़ी हो जाएगी और ऐसे मुमकिन है कि आप काबे से खारिज हो जाएँ। लिहाजा जितनी ज़्यादा एक्यूरेसी मुमकिन है सबसे पहली जिम्मेदारी यही है कि आप अपने आप को यानी यकीन हो कि यही सिमत काबा है, और यकीन अगर हासिल होना मुमकिन ना हो यकीन या इत्मीनान तो फिर बारी आएगी जन्नो गुमान कि अगर यकीन हासिल नहीं हो पा रहा कोई भी ऐसा ज़रिया नहीं है जिससे यकीन हासिल करें तो फिर अपने गुमान पर अमल करें, जन पर अमल करें कि जो 50% से ऊपर होता है। तो एक इश्तबा जो ये होता है कि बस ऐसे बस एक अंदाजे से खड़े हो गए, तब बाद इंसान अपने घर में नहीं भी होता है एक अंदाज़ा लगाता है तो खड़ा हो जाता है, जबकि मुमकिन है उसके लिए कि वो उससे और ज़्यादा एक्यूरेट और ज़्यादा
اچھا یہ بھی مسئلہ آتا ہے کہ اگر فرض کریں آپ کا گمان جو ہے وہ 60% کا ہے, لیکن کوئی ایسی صورتحال ہے آپ کے پاس کہ وہ 60 کی بجائے 70-80-90% تک پہنچ سکتا ہو, تو ضروری ہے کہ اگلے والے گمان پر عمل کیا جائے, کم والے گمان کے مطابق عمل نہیں ہو سکتا. لہذا ایک اجتواء جو نارملی دیکھا گیا وہ اس مرحلے میں دیکھا گیا, چاہے مرد ہو چاہے عورتیں, دونوں طرف سے اجتواء ہوتا ہے, اجتواء ہوتا ہے کہ وہ بہت زیادہ ایکوریسی کے چکر میں نہیں پڑتے ہیں, جبکہ ذمہ داری یہ ہے کہ جتنا زیادہ ایکوریٹ آپ قبلے کو طے کر سکیں, سمت قبلے کو طے کر سکیں, اتنا آپ کو کرنا ہے. یہ ایک مسئلہ. دوسرا مرحلہ قبلے کو طے کرنے کے بعد آپ کی بدن اور لباس کی طہارت کا مسئلہ ہے. اس میں بھی دیکھا یہ گیا ہے کہ بعض اوقات لوگ غفلتاً اور بہت زیادہ توجہ نہیں دیتے ہیں, جبکہ بہرحال خاص طور پر اگر انسان ان ماؤں میں سے ہے کہ جو چھوٹے بچے کی ماں ہیں اور جہاں پر امکان زیادہ ہوتا ہے, تو بہرحال بہت ہی زیادہ ریکمینڈیڈ ہے یہ چیز کہ انسان اپنے بدن اور لباس کی طہارت کا خیال رکھتے ہوئے نماز میں واجب ہو. اب آپ بدن اور لباس پاک ہو گیا, آپ کا قبلہ آپ کا سیٹ ہو گیا, وضو سے آپ ہیں, اب جب آپ والد نماز ہوں تو ابتدائی طور پر جو ایک مشکل پیش آتی ہے, جو اول تکبیر سے لے کے شاید آخر سلام تک چلتی رہتی ہے باقاعدگی سے استمرارن, وہ یہ ہے کہ انسان کی قرآت کا مسئلہ. قرآت کے اندر انسان بہت زیادہ توجہ نہیں دیتا, جبکہ قرآت کے حوالے سے ضروری ہے کہ آپ کے تمام الفاظ, تمام زیر زبر پیش, جو کچھ بھی ایک کلمے کے اوپر اعراب لگے ہوئے ہیں, وہ سب کے سب صحیح طریقے سے ادا ہونے چاہیے. صحیح طریقے سے مراد یہ ہے کہ جو بھی مخارج ہیں, آپ کو معلوم ہے علم تجوید آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا انشاءاللہ, کہ عربی زبان میں بعض حروف کو ادا کرنے کے لیے بعض خاص جگہ قرار دی گئی ہیں. بعض حروف حروف حلقی ہوتے ہیں, بعض حروف جو ہیں وہ کہیں پر آپ کو مد کرنا ہے, کہیں پہ مد نہیں کرنا, مختلف چیزیں آپ تجوید میں پڑھتے ہیں. اچھا, ساری چیزوں کا خیال رکھنا واجب نہیں ہے, لیکن ایک اہم مسئلہ جو ہے وہ یہی ہے کہ الفاظ کو ان کو صحیح مخارج سے ادا کرنا ہے. البتہ شاید یہ بھی اتنا واجب نہیں ہے کہ بالکل پراپر اسی مخرج سے ادا ہو. جو واجب ہے وہ یہ کہ اس طریقے سے ادا ہو کہ یہ کہلائے کہ آپ نے عربی طریقے سے, صحیح عربی کے طریقے سے حرف کو ادا کیا ہے. مطلب فرض کریں کسی نے پریکٹس کی ہے کہ ذات کو بہت زیادہ زبان کو دانتوں کی داڑوں تک نہیں لے کے جاتا, لیکن اس کے باوجود جو تلفظ کرتا ہے وہ ایسا ہے کہ جیسے وہ شخص تلفظ کرتا ہے کہ جو دانت سے لگا کر تلفظ کرتا ہے. دونوں کا تلفظ ایک جیسا ہے, کافی ہے. یہ ضروری ہے کہ آپ کی زبان ٹیڑھی ہو, جا کے داڑوں میں لگے اور اس کے بعد جو نکلے تو وہی ذات بنے گا. بس اہم چیز یہ ہے کہ صحیح عربی میں یہ کہلائے کہ آپ نے صحیح عربی تلفظ انجام دیا ہے, یہ کافی ہے. اچھا, صحیح عربی کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ صحیح لہجہ بھی عربی ہونا چاہیے, ورنہ تو شاید ہم سب کی نمازیں باطل ہو جائیں. ہم صرف ہم سب کی نہیں, صاحب عرب دنیا کے علاوہ چند ایسے افراد ہوں گے جو بہت زیادہ اگر نان عرب ہوتے ہوئے عربی لہجے پہ کام کرتے ہیں. پتہ ایران میں اگر آپ چل جائیں تو بہت سارے آیات اعظام کی نمازیں باطل ہو جائیں گی, اس لیے کہ وہ بھی بہت زیادہ لہجہ ان کا عربی نہیں ہوتا, وہ لہجہ ان کا اپنا ہی لہجہ. لہذا لہجہ بنانا عربی یہ شرط نہیں ہے. بہت ہی زیادہ گہرائی کے ساتھ جو علم تجوید میں آپ اس کے محسنات پڑھتے ہیں, کہیں غنہ ہے, کہیں مد ہے, کہیں ادغام ہے, کہیں اخلاب ہے, پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہے, درست, ان ساری چیزوں کی رعایت کرنا کوئی بہت زیادہ واجب نہیں ہے, خاص طور پہ آغا سیستانی کے اعتبار سے. حتیٰ آغا خوی اور آغا سیستانی میں ایک چھوٹا سا فرق یہاں پہ آتا ہے کہ وہ مد کو جو مد کے موارد ہیں آغا خوی وغیرہ واجب سمجھتے ہیں, لیکن آغا سیستانی نے وہ بھی کہا ہے کہ اتنا مد بھی واجب نہیں ہے, سوائے ان حروف کے کہ جہاں پر کسی حرف کو ادا کرنا اس کو کھینچنے پہ موقوف ہو, کہ اگر کھینچیں گے نہیں تو وہ ادا نہیں ہو پائے گا. جیسے بلا ضالین میں اگر یہ
ظالین کا اس الف کو تھوڑا سا نہیں کھینچیں گے, اس مد نہیں کریں گے تو یہ الف حذف ہو جائے گا, والا ظالین بن جائے گا. یہ الف کا ادا کرنا موقوف ہے اس بات پہ کہ تھوڑا سا کھینچے, تو یہ الف کو ادا کرنے کی خاطر کھینچنا ہے, مد کی وجہ سے یہاں پہ واجب نہیں ہے کھینچنا. یہ جو واجب ہے یہاں پہ کھینچنا وہ اس وجہ سے صرف کہ ایک حرف آپ کا حذف نہ ہو جائے اور غائب نہ ہو جائے, اس حرف کو ادا کرنے کی خاطر اس کو آپ کو کھینچنا ہے. لہذا اصل جو معیار ہے وہ یہ ہے کہ صحیح عربی, پراپر عربی کہلائے, صحیح عربی کہلائے. لہجہ اتنا اہم نہیں ہے. بہت سارے قواعد عربی کہ جو آپ تجوید میں پڑھتے ہیں وہ اتنے اہمیت کے حامل نہیں ہیں نماز کی قرآت کے لیے, وہ اپنی جگہ پر ان کی اہمیت ہے علم تجوید میں اور قرآن کو اچھے طریقے سے پڑھنے میں, وہ ساری اپنی جگہ پر ہیں, لیکن نماز کی واجب مقدار کے اعتبار سے اس میں ان کی اتنی زیادہ دخالت نہیں ہے. تو ایک یہ مسئلہ ہے, لہٰذا اس پہ خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہے. ایک اور جو قرآن کے حوالے سے مسئلہ آتا ہے وہ بھی بعض مراجع کی نظر میں آتا ہے اور بعض مراجع کی نظر میں نہیں آتا, وہ یہ ہے کہ جس طرح امام خمینی اور آغا سیستانی ان دونوں کے اعتبار سے اتنی مشکل نہیں ہے, آغا خوی کے اعتبار سے احتیاط کی بنا پر مشکل ہے. اور وہ یہ ہے کہ کیونکہ بہت زیادہ ہم لوگ نہ عربی زبان سے واقف ہیں اور نہ عربی زبان کے قواعد سے واقف ہیں, لہذا بہت ساری چیزیں جو عرب خیال رکھتے ہیں وہ ہم خیال نہیں رکھ پاتے ہیں, مطلب ذہن میں نہیں آتا کہ یہ خیال رکھنے والی چیز ہے. مثلاً کیا, مثلاً یہ کہ اگر آپ توجیہ مسائل میں دیکھیں گے کہ وہاں پر دو نام لیے انہوں نے, وقف بالحرکت اور وصل بالسکون, وقف بالحرکت اور وصل بالسکون. وقف یعنی رکنا, بالحرکت یعنی حرکت دے کر رکنا, اور وصل بالسکون, وصل یعنی ملانا اتصال سے نکلا, بالسکون یعنی ساکن پڑھتے ہوئے ملا دینا, یہ دونوں خلاف قانون ہیں. لہٰذا آغا خوی کی یہاں پر احتیاط واجب ہے کہ احتیاط واجب کی بنا پر قرآت میں وصل بالسکون اور وقف بالحرکت نہ کی جائے, بلکہ ان قوانین کو خیال رکھتے ہوئے قرآت کو انجام دے دیجیے. ہوتے ہی ہیں, دیکھیں عربوں کے اعتبار سے جب بھی آپ کسی کلمے پر سٹاپ کرتے ہیں تو سٹاپ کرنے کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ کو اس کلمے کے جو آخری حرکت ہے, جو آخری اعراب دیا ہوا ہے, وہ نہیں پڑھنا چاہیے. الحمدللہ رب العالمین, عالمین ہے یہ کلمہ, درست, عالمین نون کے اوپر فتح زبر ہے, اگر تو آپ ملا کے پڑھیں تو یہ زبر پڑھنی ہے آپ کو, لیکن اگر آپ رک رہی ہوں, اگر کوئی جو رکے الحمدللہ رب العالمین, تو عربوں کے اعتبار سے یہ غلط کام کیا آپ نے, تجوید کے اعتبار سے یہ غلط کام کیا آپ نے. پھر کیا کرنا چاہیے, پھر کرنا یہ چاہیے کہ جب بھی آپ سٹاپ کریں, آپ بریک دیں, آپ وقف کریں, توقف کریں, تو وہاں آپ کو آخری حرکت کو نہیں پڑھنا چاہیے. لہذا آپ اگر پڑھیں تو الحمدللہ رب العالمین کی بجائے الحمدللہ رب العالمین یہ پڑھیں گے. الرحمن الرحیم یوں پڑھنا چاہیے اگر رک کے پڑھ رہے ہیں, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, اس طرح رک رک کے اگر پڑھ رہے ہیں تو آخری کی حرکت آپ کو نہیں پڑھنی چاہیے. لیکن سب تشدید ہے نا, وہ ملا کے پڑھنے کی صورت میں تشدید ہے, ملائیں گے تو تجدید ہے, اگر رک رہی ہیں تو پھر ملا نہیں رہی ہیں آپ. آیت سٹاپ تو نہیں ہوگی, آیت تو موجود ہے وہاں پر. اگر اب یہ ایک مسئلہ ہے کہ کہاں پہ رکا جاتا چاہیے اور کہاں پہ رکا نہیں جانا چاہیے, کہ فقہ نے بیان کیا ہے کہ جہاں پہ مطلب اگر پورا ہو رہا ہو, چاہے بھی ظاہری طور پہ آیت کنٹینیو ہے لیکن مطلب اگر پورا ہو گیا ہے تو وہاں پہ آپ بریک دے سکتی ہیں. اب میں نے کہا نا کہ علم تجوید کے قواعد کو بھی ہم اتنا مد نظر نہیں رکھ رہے کہ کہاں پہ وقت پہ لازم ہے, کہاں پہ وقت پہ جائز ہے, کہاں پہ وقت پہ حسن ہے. ابھی ان ساری چیزوں کو چھوڑ دیں, کہانیاں بھی چھوڑ دیں, صرف ابھی قانون کے اعتبار سے چاہے جائز ہو چاہے لازم ہو چاہے جو بھی ہو, آپ نے اگر کہیں پہ بھی سٹاپ کیا ہے تو سٹاپ کے وقت آپ نے جو آخری کلمہ ادا کیا ہے اس کی جو آخری اعراب ہے, آخری حرکت ہے, آخری زیر زبر پیش ہے, اس کو نہیں پڑھنا آپ کو. آغا خوی کہتے ہیں کہ احتیاط واجب یہ کہ نہ پڑھے, اور اگر پڑھے گا تو احتیاط کی بنا پہ نماز باطل ہو جائے گی.
اگر کوئی میں نہیں آتا سیستانی دونوں کہتے ہیں کہ نہیں ضروری نہیں ہے خیال رکھنا, اگر کسی نے پڑھ لی احتیاط مستحب ضرور ہے, اچھا ضرور ہے کہ خیال رکھے, لیکن اگر کسی نے خیال نہیں رکھا تو نماز اس کی صحیح ہے. زیادہ اگر کوئی والے بھی زیادہ سیستانی وغیرہ کی طرف رجوع کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے وصل بے سکون, اب آپ ملا کے پڑھنا چاہ رہے ہیں, جس طرح انہوں نے کہا مر رحیم ہے, مر رحیم وہ ملا کے پڑھنے کی صورت میں ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم یوں پڑھا جاتا ملا کے تو پڑھتے ہیں آپ. یا مثلا الحمدللہ آپ سانس آپ اسٹاپ نہیں کر رہی ہیں, اسٹاپ کا مطلب ہوتا ہے سانس توڑنا, آپ اسٹاپ نہیں کر رہی ہیں, آپ وقف نہیں کر رہی ہیں, لیکن آپ پڑھ رہے ہیں ایسے الحمدللہ رب الحمدللہ رب العالمین ملا کے پڑھ رہی ہیں, اور الحمدللہ کو آپ نے سکون سے ساکن کر کے جزم دے کے پڑھا, یہ بھی غلط ہے. جب ملا کے پڑھیں تو ملانے کی صورت میں حرکت آخری پڑھنی چاہیے, وصل بالسکون سکون بھی پڑھیں اور وصل بھی کریں یہ نہ کریں, یہ غلط ہے. وصل بالسکون غلط ہے, احتیاط واجب کی بنا پر وصل بالسکون سے نماز رکوع کے حساب سے باطل ہو جائے گی, بلکہ پھر کیا کریں, پھر یہ کریں کہ جب وصل ہو رہا ہو تو بالسکون نہ کریں بلکہ بال حرکت کریں الحمدللہ ہے رب العالمین یوں ملا کے پڑھیں اس کو. یہ ایک چیز ہے کہ جس پہ عام طور پہ ہمارے یہاں میں نے کہا نا کیونکہ قواعد اتنے خاص طور پہ عوام میں, آپ لوگ تو پھر خواص ہیں, لیکن عوام میں اگر آپ چلے جائیں تو عوام میں تو کچھ پتہ ہی نہیں ان کو کہ کہاں تجدید اور کہاں پہ زیر اور کہاں پہ زبر اور کہاں پہ پیش اور کہاں پہ رکنا اور کہاں پہ نہیں رکنا, جہاں دل چاہتا ہے رک جاتے ہیں, جہاں دل چاہتا ہے چل پڑتے ہیں. خوب اب جہاں پہ بھی رک رہے ہیں خیال ہی نہیں آیا کہ یہاں پہ رکتے وقت سکون سے پڑھنا چاہیے, بس جو ذہن میں بیٹھی ہوئی ہے جو چیز رٹی ہوئی جو چیز ہے وہ اسی کے مطابق پڑھتے ہیں. اگر رٹا ہوا الحمد للہ رب العالمین رٹا ہوا تو وہ الحمد للہ رب العالمین اور رک جائیں گے وہاں پر. اب معلومات تو نہیں ہے, علم تو نہیں ہے, لہٰذا وہ اس کو آگے اس طریقے سے نہیں پڑھانا. ایک جو اہم مورد ہے جہاں پہ غلطی ہوتی ہے وہ یہ مورد ہے کہ البتہ جو آگے کوئی کے حساب سے زیادہ مشکل پیدا کرتا ہے وہاں پہ بھی گنجائش موجود ہے, احتیاط واجب ہے. آوائے خوئی کے مقلد یا مقلدات جنہوں نے آوائے خوئی کی زندگی میں امام خمینی کی طرف رجوع کیا تھا وہ ابھی بھی امام خمینی کی طرف رجوع کر سکتے ہیں, اور جنہوں نے امام خمینی کی طرف رجوع نہیں کیا تو وہ اگر کوئی اور درمیان میں موجود نہ ہو تو آوائے سیستانی کو اگر فلاح سمجھتے ہیں تو ان کی طرف رجوع کر سکتے ہیں. یہ دوسری چیز. اور آگے بڑھیں اگر ہم قرآت کے حوالے سے, یہ دو مسئلے اہم تھے, ایک تو کیا کہتے ہیں اپنا یہی کہ حروف کو صحیح طریقے سے ادا نہیں کرنا, ان کی صحیح پراپر عربی طریقے سے حروف کو ادا کیا جائے, اور دوسرا یہ کہ یہ رکتے وقت اور ملاتے وقت ان چیزوں کا خیال رکھا جائے کہ وصل بالحرکت وصل بالسکون اور وقت بالحرکت نہ ہونے پائے. قرآتی کے حوالے سے ایک اور مسئلہ جو پیش آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ حروف ادا کر رہے ہیں لیکن اتنی تیزی سے ادا کرتے ہیں کہ ایک حرف دوسرے حرف کے اندر داخل ہو جائے, یا ایک حرکت دوسری حرکت کے اندر داخل ہو جائے, یا حذف ہو جائے, کھائے جاتے ہیں حروف تیزی کی وجہ سے. بعض لوگوں کو عام جو بات تیزی سے کرتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں جب بولتے ہیں تو ان کے کچھ حروف جو ہیں وہ آخر میں کٹ جاتے ہیں, حذف ہو جاتے ہیں. تو جن کی عادت ہی تیز بولنے کی ہے وہ جب نماز پڑھتے ہیں اللہ سے بول رہے ہوتے ہیں تو وہ اردو بھی تیزی بولتے ہیں, نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ان کے حروف جو ہیں وہ آخر میں حذف ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک گڑبڑ ہو سکتی ہے, کیونکہ اگر کوئی شخص متوجہ ہوتے ہوئے جان بوجھ کر نماز میں ایک زیر زبر پیش یا ایک حرف کم یا زیادہ کر دے تو اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے. لہذا ضروری ہے کہ اس بات کا خیال رکھیں کہ حروف کو ایک تو پراپر طریقے سے یعنی صحیح عربی طریقے سے, اور دوسرا یہ کہ آہستہ آہستہ آرام آرام سے تاکہ ہر حرف ادا ہو سکے. ادا ہوگا تو پھر بات آئے گی کہ صحیح ادا ہوا ہے یا غلط ادا ہوا ہے, بس ادا بھی ہو سکے اور صحیح طریقے سے ادا ہو سکے, یہ دو الگ الگ چیزیں, اور ان دونوں کا خیال رکھنا ضروری ہے نماز کی حالت میں. یہ تو دو تین چیزیں قرآت کے حوالے سے. نماز باطل ہو جائے گی, آمین کہنے سے نماز باطل ہو جاتی ہے اہل تشیع کے نظریے کے مطابق. آپ تو شیعہ ہیں نا,
वो आप कह रही हैं तो देने दे, अगर आप नमाज भी पढ़ने तो आपको उनकी कॉपी तो नहीं करनी वहाँ पर। इंसान नकल उसकी करता है जिसके सामने वाले के पास भी कोई चीज़ हो, सामने वाले की नमाज ही बातें हो तो उसमें आप क्या उसकी नकल करेंगी, नकल करके आप अपनी भी नमाज बात भी करेंगी। खूब अर्ज खिदमत यह है कि क़याम की हालत में जो मुश्किल आम तौर पे जो देखी गई है वो ये है कि क़याम के लिए ज़रूरी है कि जब इंसान जिक्र पढ़ रहा हो, हत्ता बाज मनाजे की नज़र में जैसे इमाम खुमैनी की हत्ता मुस्तहब जिक्र भी पढ़ रहा हो तो ज़रूरी है कि उसका बदन सुकून की हालत में हो। अच्छा, सुकून यहाँ पर देखें तो दो तरह की इसका माना कर सकते हैं, इसके मुकाबले में दो चीज़ें आती हैं। एक मरतबा यह है कि बदन आपका सुकून की हालत में हो इस माना में कि बहुत हिलजुल ना रही हो, क्योंकि बाद लोगों को आपने देखा कभी दाएं कभी बाएं कभी ऊपर कभी नीचे आगे पीछे हिल रहे होते हैं नमाज में। एक मरतबा ये सुकून हिलने के माना के मुकाबले में आपका बदन सुकून से यानी हिलजुल ना रही हो आप। अच्छा, एक मरतबा क्या होता है जिस तरह आपने देखा होगा बाद लोगों के बदन के अंदर थरथराहट होती है, चिबड़ी है, सर सर्दी में बाद तेज़ बुखार होती है, इंसान कांप रहा होता है, ये इस किस्म का भी बदन के अंदर हरकत नहीं होनी चाहिए, ये एक दूसरी हरकत है। बदन सुकून में हो इससे मुराद है कि दोनों चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ना आपका बदन जो है थरथरा रहा हो, मतलब फर्ज करें बहुत ज़्यादा उसके अंदर कपकपाहट या थरथराहट टाइप की हो, ये जो बीमार है उनका उनको इस्तिस्ना नहीं, बीमारी के बगैर की बात हो रही है। और दूसरा ये कि आप बहुत ज़्यादा हिलते जुलते ना, बहुत ज़्यादा कहने और ये कह रहा है कि आपका बदन सुकून की हालत में इतना होना चाहिए। हाँ, इंसान की उंगलियाँ हिल रही हों, हाथ हिल रहे हों, उसको इस्तिस्ना की उसकी मुश्किल नहीं है, मतलब बदन आपका सुकून की हालत में होना चाहिए। इसमें आमतौर पर लोग बाद लोग करात के वक्त मसलन झूम रहे होते हैं, वो साथ साथ वो झूम रहे होते हैं, साथ साथ उनकी नमाज झूम रही होती है, मुश्किल ये होती है कि ये सही है अच्छी बात है इंसान तवज्जो से करात करे लेकिन ऐसी तवज्जो ना हो कि उसकी नमाज उसके हाथ से निकल जाए। लिहाजा नमाज में जो एक अहम गलती जो लोग करते हैं जिसकी तरफ बहुत से लोग तवज्जो भी नहीं करते हैं वो यही है कि उनका बदन हिल रहा होता है, जबकि हिलते हुए बदन के साथ नमाज बातिल है। बल्कि अगर कोई शख्स ये मसाइल के वक्त कभी अगर आप लोगों के ग्रुप के साथ रोज पड़ी या बात आई तो इंशाल्लाह बाजी बातें नमाज के हवाले से तो वहाँ सबकी तफसीलात मौजूद हैं, लेकिन जो एक दो अहम पार्ट है वो यही कि मतलब फ़र्ज़ करें इंसान क़याम से रुकू में जाता है, इससे पहले कि उसका बदन सुकून की हालत में आए स्टिल हो, वो स्टिल होने से पहले ही पढ़ना शुरू कर देता है, ये अगर मुतवज्जे और जानबूझ के कर रहे हैं तो नमाज उसकी बातें हो जाएगी। इसी तरीके से बाद अवकात सजदे में जब जाता है खड़ी हालत से सजदे में जाता है तो उसमें भी यही मसला होता है कि उसकी नमाज जो है अगर वो मुतवज्जे है और जानबूझ के कर रहे हैं स्टिल हुए बगैर वो सजदे का जिक्र पढ़ना शुरू कर दे तो उसकी नमाज बातिल हो सकती है। अलबत्ता इसकी अपनी सर्टन कंडीशन है, लेकिन बाद सूरतों में तकी तौर पर नमाज उसकी बातिल हो जाती है। या इसी तरीके से अभी सजदे से नहीं उठा, क़याम की हालत में पूरा नहीं पहुंचा या बैठा नहीं अभी पूरा, मैंने कहा ना इमाम खुमैनी के एतबार से तो हत्ता मुस्तहब जिक्र भी अगर ये हलते हुए पड़ेगा तो उसकी नमाज बातिल हो जाएगी। लिहाजा ये जो पोजीशन चेंज होने वाले स्पॉट्स हैं ख़ास तौर पर उस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है कि जब आपकी पोजीशन चेंज होती है क़याम से रुकू में, रुकू से फिर क़याम में, क़याम से सजदे में, सजदे से बैठने वाली पोजीशन, बैठने से फिर सजदे में, सजदे से फिर क़याम में, इन तमाम पोजीशंस में ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत है कि आपका जिक्र जो है वो पढ़ते हुए ना हो सिवाय एक जिक्र के, और वो बेहौलिदा है कि जो आपको उठते हुए पढ़ना है, उसके अलावा बाकी सारे ये एक की इस्तिस्ना है, हमारी कौम सब ने इस्तिस्ना लगा दी है। अर्ज खिदमत यह है कि बाकी अजकार के वक्त इस बात की तरफ तवज्जो रखने की ज़रूरत होगी। आपके हमारी ये दो चीजें करात देखो। एक और मसला जो
پیش آتا ہے خاص طور پر خواتین کے حوالے سے وہ ان کے حجاب کا مسئلہ. دیکھیں ایک چیز تو آپ نے ایک آؤٹ لائن تو ہمارے پاس ہے کہ جناب چہرہ اتنا کھول سکتی ہے عورت نماز میں کہ جتنا اس کا وضو میں دھلتا ہے اور کلائی تک جو ہے اس کے ہاتھ کھل سکتے ہیں جوڑ کر. لیکن ایک اشتباہ اور ایک بہت بڑا مسئلہ جو پیش آتا ہے بعض اوقات وہ یہ آتا ہے کہ چہرہ کہاں تک دھلتا ہے ہمارے وضو میں. عام طور پر عورتوں کی تو بند ہے اس میں بتاتا ہوں آپ کو, عام طور پہ جب چہرہ دھلتا ہے تو یہ تقریباً مطلب یہ سار بازی کے لیے مقدار تھوڑا زیادہ دھوتا ہے, کیونکہ ظاہر مقدار آپ دھو رہی ہیں. جب آپ چادر اپنی لپیٹتی ہیں تو یہ زائد مقدار جو دھلتی ہے وہ آپ کی کھلی نہیں ہونی چاہیے, باہر کے وضو میں دھل رہی ہے لیکن اس کے باوجود کھلی نہیں ہونی چاہیے نماز میں, اس لیے کہ وہ جو زائد مقدار آپ دھو رہی ہیں وہ یہ یقین حاصل کرنے کے لیے دھو رہی ہیں کہ آپ کے لیے جتنا دھونا واجب تھا وہ سارا دھل گئے. یعنی ایکسٹرا جو دھو رہی ہیں وہ یقین حاصل کرنے کے لیے دھو رہی ہیں, وہ وضو کی خاطر تو نہیں دھو رہی ہیں, یعنی وہ وضو کا جز نہیں ہے. یعنی اگر کسی کو مسئلہ یہاں تک ہے کہ اگر کسی کو وہ ایکسٹرا دھوئے بغیر یقین ہے کہ میں نے ایک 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 ذرہ جتنا دھونا واجب تھا وضو میں وہ سب دھو دیا ہے, اس کے لیے ایکسٹرا دھونا واجب نہیں ہے. اس لیے کہ یہ ایکسٹرا دھونا تھا وہ یقین حاصل کرنے کے لیے, اس کو پہلے سے یقین ہے تو یہ کیا حاصل کرے گی. درست, بس وہ جو ایکسٹرا دھلتا ہے وضو میں یہ اطراف میں بھی دھلتا ہے اوپر نیچے سے بھی دھلتا ہے, تو اس ایکسٹرا کو حتمی طور پر کور کرنا ضروری ہے نماز میں. لہٰذا اگر فرض کرے کسی نے چادر مثلا یہاں سے باندھی ہے یہ حصہ اس کا یہ حصہ کھلا ہے, جبکہ اگر وضو کی واضح مقدار دیکھے تو یہ یہاں تک ہے, اس نے زیادہ کھول دیا اپنا, اس کی نماز باطل ہو جائے گی اگر وہ متوجہ ہے اور جان بوجھ کر یہ کام انجام دے دے گا. درست, لہٰذا یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے جو بہت سارے لوگ نماز میں کرتے ہیں. اسی طریقے سے آغا سیستانی یہ فرماتے ہیں کہ حجاب میں ان کا نظریہ یہ ہے کہ یہ جو یہ کٹ جو یہاں تک ہے, جو بتائیں یہاں تک کی قائل نہیں ہے, مشکل ہم لوگوں کی یہی ہوتی ہے کہ انگلی پکڑا ہو تو ہم لوگ پورا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں پاکستانی آ کر. لیکن شریعت میں یہ چیزیں نہیں چلتی ہیں. آغا سیستانی جو فرماتے ہیں نیچے کا جو کٹ ہے تقریباً کہتے ہیں کہ آخری وغیرہ کہتے تھے یہاں تک واجب ہے, یہ تھوڑی سی کارنر تک. آغا سیستانی کہتے ہیں کہ نہیں, کارنر تک واجب ہے بلکہ یہ یہاں تک چھپانا واجب ہے, تو یہ تھوڑا سا جو نیچے کا حصہ ہے تھوڑا سا حصہ یہ جائز ہو جاتا ہے کھلنا. لیکن جب نماز میں آپ آتی ہیں تو تھوڑی دیر کے لے کر ہم اتنا ہی مان لیں کہ اتنا ہی واجب ہے نماز میں یہاں تک, لیکن یہ یقین حاصل کرنے کے لیے کہ یہ پورا پوائنٹ آپ کا کور ہو گیا ہے ضروری ہے کہ آپ اس کو تھوڑا سا اوپر تک دھو دیں, اوپر تک کور کر دیں. لہٰذا آغا سیستانی کے اعتبار آغا پور کے حساب سے تو مطلب یہاں پھر جائے یہاں پر آ جائے گا, لیکن آغا سیستانی کے اعتبار سے بھی جب نیچے سے کور کرنا ہوگا آپ کو نماز میں تو کم سے کم یہ تھوڑی کے کارنر تک تو اس کو آپ کو لانا ہی پڑے گا تاکہ وہ یقین حاصل ہو جائے کہ جو کور ہونے والی مقدار تھی وہ پوری کی پوری آپ کی کور ہو گئی ہے. یہ ایک اور جو بڑی غلطی خواتین کرتی ہیں حجاب میں وہ یہ کرتی ہیں کہ نماز میں مسلسل اپنے حجاب سے کھیلتی رہتی ہیں, چادر ٹھیک کرتی ہیں کبھی اوپر کرتی ہیں کبھی نیچے کرتی ہیں کبھی کھول کے لپیٹتی ہیں, تو آغا کوئی کے حساب سے نماز باطل ہو جاتی ہے. تو آغا سیستانی کا ایک ہے نظریہ جس میں بچنے کی پھر بھی گنجائش ہے, لیکن آغا کوئی کے حساب سے تو نماز باطل ہو جاتی ہے. میں حج میں بھی خواتین کو یہ ریکمینڈ کرتا ہوں اور آج نماز میں بھی آپ لوگوں کے لیے ریکمینڈیشن ہے میری, اور وہ یہ کہ جب آپ نماز مسلح پہ کھڑا ہونا چاہیں ایک مرتبہ شیشے کے سامنے کھڑی ہو کر اچھے طریقے سے ایک ایک بال اندر کر کے جتنا کور ہونا چاہیے سب چیک کر لیں آپ, اور چیک کر کے پھر آنکھیں بند کر کے کھڑی ہو جائیں, اور آنکھیں بند کر کے سمراج جی نے آپ کہیں گے وہ تو مکرو ہے, یعنی آنکھیں بند کر کے یعنی پھر چھوڑ دیں آپ کا حجاب کہاں جا رہا ہے کہاں نہیں جا رہا ہے, اللہ ان کے آپ کو یقین ہو جائے تو ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن شک کی صورت میں یا خود سے آپ چھیڑ چھاڑ کریں نہ چھیڑیں اس کو. ایک دفعہ آپ نے سارا کور کر لیا اس کے بعد آپ نماز شروع کریں, اور نماز شروع کرنے کے بعد نماز ختم کر لیں. ہاں نماز کے بعد یہ سب کو کہا گیا اگر کوئی ہوں امام خمینی ہوں آغا سیستانی ہوں تینوں کا نظریہ یہ ہے کہ اگر نماز کے بعد آپ کو پتہ چلے
कि आपके कुछ बाल बाहर थे या कुछ हिस्सा जो छुपाना चाहिए था वो नहीं छुपा हुआ था, तो आपकी नमाज सही है। लेकिन अगर नमाज के दौरान पता चल जाए तो आगे कोई कहते हैं आपकी नमाज बातिल हो गई, यानी अगर आप कवर भी कर लें तो भी नमाज बातिल हो गई आपकी, आगे कोई के हिसाब से। हाँ, आगे खुमैनी, आगे सिस्तानी, उनका ये नजरिया था और है, वो ये कहते हैं कि अगर आप वहीं पर रोक दें अपनी नमाज और उसी हालत में कुछ ना पढ़ें और दोबारा से कवर करके फिर नमाज कंटिन्यू कर लें तो आपकी नमाज बच जाएगी। लेकिन आगा कोई इस सूरत की नमाज को बातिल समझ, लिहाजा लेकिन ये तीनों मानते हैं कि बाद में अगर आपको पता चले कि दौरान नमाज कुछ खुला रह गया था तो आपकी नमाज सही है, लिहाजा एक दफा आप चेक करके खड़ी हो जाएं, उसके बाद भूल जाएं कि क्या हो रहा है आपके हिसाब से था, उसके बाद पूरी तवज्जो अपनी खुदा की तरफ कर लें दुरुस्त, और उसके बाद नमाज जब मुकम्मल हो जाए फिर अगर पता भी चल जाए तो आपकी नमाज आपकी अपनी जगह पर सही हो जाए। अगर थोड़ा बहुत, अलबत्त ये ना कि आप पूरी बिरयानी की प्लेट ही की तरह खा दें, लेकिन अगर जो बचे बचाए रह गए हों और थोड़े बहुत जरात हैं और उसे अगर नमाज की हालत में कोई इंसान निकल ले तो उससे नमाज बासिल नहीं होती। नमाज का तो अगर कुल्ली ना करे गर्म होने की वजह से कोई मुश्किल नहीं। खाने के बाद कुल्ली करना वाजिब नहीं है नमाज के लिए, यानी ऐसा नहीं है कि अगर किसी ने कुछ खाया है और कुल्ली नहीं की और नमाज पढ़ ली तो उसकी नमाज बातिल हो जाए, ऐसा कुछ नहीं, उसकी नमाज बिल्कुल सही है। मैंने कहा ना हत्ता यहाँ तक भी मसला है कि आप जाके तौजी में देखिएगा खाने पीने मुबतला थे नमाज में, जहाँ खाने पीने का मसला बयान किया है कि अगर मतलब दो दाने चावल के आपके बाद में मुँह में आ गए दुरुस्त, कि थोड़ा सा गोश्त का टुकड़ा आ गया या कोई रोटी का पीस आ गया जिसमें छोटा सा, और उसको अगर आपने निकल लिया तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। हाँ, ये ज़रूर कहा उन्होंने कि मतलब बाज़ फ़ुक़हा ने इतना खाना कि जो खाने की वजह से आपकी नमाज की शक्ल ही बाकी ना रहे, लोग कहीं खाना खा रहे हैं नमाज पढ़ रहे हैं, वो नमाज को बातिल करते थे। या मतलब फ़र्ज करें कि इससे कम भी खाए तो बाज़ फ़ुक़हा की एहतियात वाजिब, मतलब पूरा एक लुकमा खा जाए उसमें एहतियात वाजिब है, लेकिन ये ज़रात छोटे मोटे ज़रात उसमें कोई मुश्किल नहीं है, उसको निकला जा सकता है। अगर मुस्तहिब नमाज कैसे होती है तो उसके दरमियान में अगर अजान हो जाती है तो वजह का वक्त नहीं रहता, ये शर्त है कि रह जाएगा पानी पीना ज़रूरी है तो क्या पी सकते हैं उसके दरमियान? देखें नमाज शब में तो कहा है फुकहा ने कि अगर कोई शख्स नमाज शब पढ़ रहा है, क्योंकि आखिर में जो नमाज होती है वो नमाज शब ही होगी, नॉर्मली यही होती है, अगर कोई शख्स नमाज शब पढ़ रहा है और उसका रोज़ा रखने का इरादा है और खौफ है उसको इस बात का कि अगर मैंने नमाज मुकम्मल की तो अजान हो जाएगी और उसको प्यास महसूस हो रही है तो वो पानी पी सकता है उसमें, ये कहा है कुरान में। तो हिजाब के हवाले से ये दो तीन चीज़ें हैं इनका खास ख्याल रखने की ज़रूरत है। इसी तरीके से एक और जो गलती हिजाब के हवाले से ख़वातीन में होती है वो ये कि मतलब बाज़ ख़वातीन ये खुश होती है कि मैंने तो पूरी आस्तीन पूरी बाजू की आस्तीन पहनी हुई है, ये शलवार उसकी टखने तक मौजूद है दुरुस्त, लेकिन ख़ास तौर पर कॉटन के कपड़े या इस टाइप के जो कपड़े होते हैं तो जब आप क्रूज पर गई तो ये आपकी बाजू बाहर आ गई, बलो पूरी बाजू की शर्ट है आपकी, लेकिन जब कुनूत में इंसान जाता है तो मतलब बाजू थोड़ा सा शक खुल गया, या जब झुकता है और शलवार उसकी खिंचती है तो टखनों से ऊपर आ जाती है, वो अगर जुराबे नहीं पहनी हुई उसने उसकी टांग नज़र आ रही है या इसका बाजू नज़र आ रहा है, तो ये वही वाला मतलब जब भी मैंने बालों का बयान किया वो यहाँ पर भी एप्लीकेबल है। आगा सूर के हिसाब से नमाज बातिल हो जाएगी, अगर सिस्तानी इमाम खुमैनी के हिसाब से अगर वो कवर कर ले तो उसकी नमाज सही हो जाएगी अगर उसने जिक्र नहीं पढ़ा। ये दो तीन स्पॉट्स हैं जहाँ पर खास तवज्जो की ज़रूरत है कि आपकी चाहे आधी बाजू हो पूरी बाजू हो उसके बावजूद कोशिश करें कि स्लीव या चादर वगैरह ऐसी हो आपकी, ताकि बाज़ पोजीशन में जब आपका हाथ उठता है या आप झुकती हैं या आप हिलती जुलती हैं तो आपके जब कपड़े ऊपर नीचे होते हैं तो आपका बदन का कुछ हिस्सा बाहर ना आ जाए ताकि आपकी नमाज बातिल ना हो जाए। सबसे बेहतर ये स्लीव पहन ले इंसान और सॉक्स पहन ले, ये दो काम कर लें तो सबसे आसान है। उसके बाद जो मसला आता है वो ये आता है कि जब इंसान सजदे में जाता है
تو سجدے میں جو چیز واجب ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا ہاتھ زمین پر ٹکا ہونا چاہیے۔ دو جگہ سے غلطی کرتے ہیں لوگ عام طور پہ، ایک ہاتھ کے مسئلے میں اور ایک پیر کے مسئلے میں۔ اچھا پیر کے مسئلے میں بعد میں عرض کرتا ہوں، پہلے ہاتھ کے مسئلے میں۔ مطلب بعض اوقات ہوتا ہے کہ ہاتھ مثلا کرو رہ گیا، ہاتھ پوری ہتھیلی زمین پہ مطلب فرض کریں گے، اگر زمین نے یوں آپ نے ہاتھ رکھا ہلکا سا ڈھیلا ہاتھ رکھا ہوا اور آپ کا ہاتھ اور آپ کی زمین میں گیپ ہو گیا، یہ آپ کی نماز کے لیے کافی نہیں ہوگا۔ آپ کا ہاتھ یعنی زمین پر ہاتھ ہونا چاہیے، گیپ آپ کے، ہاں جو قدرتی گیپ موجود ہے۔ اب آپ پورا زور دیں کہ کسی طرح سے وہ بھی گیپ، اور کسی بچے کو بولیں جب میں سجدے میں جاؤں تو میرے پیر پہ ہاتھ پہ کھولے ہو جائے، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہاتھ اس طرح سے ہو کے کہلائے کہ زمین پہ رکھا ہوا ہے، مثلا آپ نے جو ہاتھ رکھا ہوا ہے کہ جس کا آپ کا ہتھیلی اٹھی ہوئی ہے وہ کافی نہیں ہوگا، ہاتھ آپ کا زمین پر ہونا چاہیے، ٹکا ہونا چاہیے ایک نارمل طریقے سے۔ اسی طریقے سے جب پیر میں انسان جاتا ہے، پہلے تو مسئلہ یہ کہ پیر کا انگوٹھا لگانا ہے، تو انگوٹھے کا کون سا حصہ لگانا واجب ہے؟ یہ والا ناخن تو نہیں لگانا چاہیے، جن کے لمبے ناخن ہوں وہ اس کا مسئلہ، جن کے ہیں ان کی بات ہو رہی ہے۔ دیکھیں مسئلہ یہ ہے، یہ انگوٹھا ہے آپ کا، درست؟ تین اس کی صورتیں ہو سکتی ہیں جو قابل تصور ہیں کہ آپ زمین پہ رکھیں۔ ایک یہ کہ اس کی بالکل چونچ آپ زمین پہ رکھیں، سرا، انگوٹھے کا سرا۔ ایک یہ کہ اس کا یہ حساب یوں زمین پہ رکھیں، یوں بالکل سٹریٹ نہیں، ٹیڑھا کر کے، یہ دو۔ تیسرا یہ کہ اندر کی سائڈ سے زمین پہ رکھیں یوں۔ یہ تین صورتیں ہو سکتی ہیں، یا یوں زمین پہ رکھیں، اس کا بعض لوگ جو سجدے میں جاتے ہیں تو یوں ہوتے ہیں ان کے انگلیاں، اور انگوٹھا بھی نہیں ہو تو سب ایک ہی لائن میں، یہ والا انگوٹھا تھوڑا سا ٹیڑھا ہمارا، ورنہ اگر پیر کا انگوٹھا لیں تو سب ایک ہی لائن میں، تو سب یوں ہوتے ہیں، بعض کے سارے یوں ہوتے ہیں اور بعض ہوتے ہیں کہ جو یوں کھڑا کر کھڑا رہتے ہیں۔ آیا واجب کیا ہے نماز میں؟ سب سے پہلا تو سوال یہ ہے، تو آپ کھڑا رکھتی ہیں، آیا صحیح ہے؟ ہو سکتا ہے غلط ہو، موڑے گا تو وہاں تو ٹوٹ جائے گا۔ اللہ نے اس انگوٹھے کے اندر اتنی فلیکسیبلٹی رکھی ہے کہ تھوڑا دبونے سے نہ ٹوٹے۔ اب یہ خدمت یہ ہے کہ جو واجب ہے، امام خمینی کی اگر آپ عبادت دیکھیں تو امام خمینی نے صرف ایک جملہ استعمال کیا کہ انگوٹھے کا سرا رکھیں، سنیں تو صحیح، امام خمینی کے نظریے کے مطابق سرا رکھنا واجب ہے، باقی نہ آگئے کوئی نے سرا کہا ہے اور نہ آگئے سیستانی نے سرا کہا۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں سرا رکھ لے تب بھی صحیح ہے، اندر سے رکھ لے تب بھی صحیح ہے، باہر سے رکھ لے تب بھی صحیح ہے، تینوں صورتوں میں آگئے کوئی اور آگئے سیستانی کے اعتبار سے سجدہ صحیح ہے۔ اچھا ہمارے یہاں بہت زیادہ سینسیٹیو ہے، حتیٰ مدرسوں میں جو بچوں کی کلاسز ہوتی ہیں، نماز کلاس ہوتی ہے، اس میں جو ٹیچر گھوم رہی ہوتی ہے وہ ایک ایک کے پیر سیدھے کر رہی ہوتی ہے، ایک ایک کا پیر پکڑ رہی ہوتی ہے، درست؟ جبکہ آگے سیستانی کے اعتبار سے اور آگے کل کے حساب سے باتیں بھی نہیں، وہ سیدھا رکھے، بالکل سٹریٹ رکھے تب بھی صحیح ہے، ٹیڑھا رکھے اندر سے باہر سے، تینوں حالتوں میں اس کا سجدہ صحیح ہے، آگے کل اور آگے سیستانی کے اعتبار سے۔ صرف امام خمینی کا ایک مسئلہ ہے جس میں انہوں نے کہا کہ وہ سیدھا رکھے، لہذا یہ جو غلطی ہے وہ امام خمینی کے اعتبار سے غلطی بنتی ہے کہ لوگ رکھنا سیدھا چاہیے لیکن وہ ٹیڑھا رکھتے ہیں، اندر کی سائڈ سے رکھتے ہیں۔ اگر خامنہ ہی وہی کہتے ہیں، اگر مسئلہ معلوم نہ ہو اور موجود نہ ہو تو جو امام خمینی کہتے ہیں، اب ان کا مسئلہ مجھے نہیں معلوم، پتہ نہیں ہے بھی یا نہیں، لیکن بالآخر ان کا نظریہ یہ ہے کہ جس میں آپ کو میرا مسئلہ نہ ملے اس کا آپ امام خمینی کے مطابق عمل کرنا ہے۔ تو صورت حال یہ ہے کہ یہ بھی صحیح ہے، اگر کوئی یعنی یہ جو مشکل ہے، جو غلطی ہے، یہ غلطی بنے گی صرف اور صرف امام خمینی کے نظریے کے مطابق، لہٰذا ایک بڑی تعداد اس غلطی سے بری ذمہ ہو جاتی ہے، میں آپ لوگوں سے معذرت ہوں۔ اچھا سجدے کا جو مسئلہ ہے وہ آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اس میں کوئی ایسا مسئلہ انہوں نے نہیں دیا ہوا سجدے کے حوالے سے کہ انگوٹھا لگانا ہے یا اندر کا یا اس کا سرا لگانا ہے یا باہر سے لگانا ہے، یہ کوئی بھی انہوں نے اس
इसका इस हिसाब से कोई मसला नहीं है, ज़्यादा इमाम खुमैनी के मुताबिक अमल कर लें तो काफ़ी होगा। ये तो क्लियर है ना, खुमैनी के लिहाज से अमल कर लेना चाहिए। हाँ, वही कह रहा हूँ कि इमाम खुमैनी उन्होंने खुद फरमाया है, लिहाजा इमाम खुमैनी के साथ से आप अमल कर लें, आपके लिए ज़रूरी होगा कि आगे खानदानी के मुकल्लिद खवातीन और हज़रात उनके लिए ज़रूरी होगा कि वो कैद के अंगूठे का सिरा जो है वो ज़मीन पर रखें। नाखून बड़ा है, अगर अंगूठे की खाल लग रही है तो ठीक है, मुश्किल नहीं है बड़ा होने में, लेकिन अगर इतना बड़ा है कि अंगूठे का और खाल के दरमियान फासला डाल रहा है जमीन और खाल के दरमियान, तो फिर वो नाखून कुर्बान करना पड़ेगा नमाज के लिए। अगर उसको फिर मैंने कहा ना कि अगर जमीन पे नहीं लग रहा तो उसको काटना पड़ेगा। फैशन कर सकते हैं, फैशन किया जा सकता है। देखिए, अगर जायज़ हुदूद में फैशन हो तो फैशन करने में कोई हर्ज नहीं है। बात आप आइए, मैं एक जुमला अर्ज करूँ। देखें, बात औकात एक बड़ी नमाज की तो नहीं लेकिन तरबियती एतबार से एक बड़ी गलती जो हमारे बुजुर्ग करते हैं बच्चियों के साथ, वो यही करते हैं कि वो ये समझते हैं कि हर तरह का फैशन ही ममनू है, जबकि ऐसा नहीं, हर तरह का फैशन ममनू नहीं। जो भी फैशन आपके शरीयत के दायरे में है उस फैशन को किया जा सकता है। और वही वाली बात है, जब अल्लाह आपको करने की इजाज़त दे रहा है, अल्लाह का रसूल राजी है, आइमा राजी हैं, तो फिर मतलब फर्ज करें मैं ये कहूँ कि नहीं मुझे अच्छा नहीं लगता इसलिए तुम ना करो, तो मुझे क्या ज़रूरत है अल्लाह और रसूल और आइमा के मुकाबले में एक नया बुत बनने की। मैं अभी अर्ज करना पूरा मसला बताऊँगा, आप बेफिक्र रहें। अगले खिदमत यह है कि ये एक मुश्किल पेश आती है, यानी हमारी जो बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं बाज़ जगहों पे वो बच्चियों के साथ माजरत के साथ बुज़ुर्गों से ज़्यादती कर रही होती है। दुरुस्त, जबकि देखें वही वाली बात है, जब खुदा ने फ्लेक्सिबिलिटी दी है तो हमें इतना ज़्यादा रिजिड और सख्त होने की क्या ज़रूरत है। हम खुदा से तो नहीं बढ़ सकते ना, खुदा जो 70 माओं से ज़्यादा मेहरबान खुदा है, जब वो 70 माएँ कह रही है आपको कि कर लेने दो, तो ये एक माँ क्यों अटक जाए बीच में कि ना मुझे नहीं अच्छा लगता या नहीं होना चाहिए। आप सास हो या बहू हो या माँ हो या बेटी हो, माँ बेटी के अंदर ये मुश्किल होती है, सिर्फ सास बहू का मसला नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है अलबत्ता कि अगर फैशन आप ऐसा कर रहे हैं जो माशरती एतबार से और उर्फी तौर पर जीना शुमार हो रही है, तो फिर आपको भी शरीयत ये कहेगी कि जो आपकी वाजिब जिम्मेदारी है उसको पूरा करें, और फिर अगर आपने लंबे नाखून रखते हैं बीच में दुरुस्त और उर्फी तौर पर ये जीनत शुमार हो रही है, तो आप पर वाजिब है कि आप ग्लव्स पहने, आप हाथ खुला नहीं रख सकती। हाथ और चेहरा खोलने की इजाज़त जो फुकाह ने दी है वो उस सूरत में दी है कि जब आपके हाथों और चेहरे पर कोई जीनत ना हो। अगर आपके चेहरे पर जीनत है, आपने लिपस्टिक लगा ली है, तो आपको चेहरे पर निकाब लगाना है। कोई भी फकीर ये जो इन मौजूदा फुकाह इमाम आगे कुलैनी से बात नहीं कर रहा, लेकिन उनका भी इंशाल्लाह नज़रिया यही होगा, लेकिन जितने भी फुकाह हैं ये आप 20-25 साल पुराने इमाम खुमैनी से लेकर आज तक के फुकाह ले लें, आप किसी का भी मसला देख लें, किसी एक फकीर ने भी इस बात की इजाज़त नहीं दी है कि जीनत के साथ आप चेहरा खोल सकती हैं, क्या जीनत आपके हाथ पर मौजूद हो और आप उसके हाथ को खोल सकती हैं ना महरम के सामने। अगर चेहरे और हाथों पर जीनत मौजूद है तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप इस चेहरे और हाथ की जीनत को नामहरम से छुपाएं, नहीं छुपा सकती तो जीनत हटा दें। अब आप कहें जी मैं इतनी गर्मी में ग्लव्स नहीं पहन सकती, तो ठीक है नाखून काट लो। आप कहें जी मैं इतनी गर्मी में ग्लव्स नहीं पहन सकती, तो ठीक है नहीं पॉलिश ना लगाओ। अगर लगाने है शौक है तो फिर उसको आखिर तक तहम्मुल करो, जो भी उसके नतायज हैं जो भी उसके शर्की असरात हैं उन सबको भी बर्दाश्त करना पड़ेगा। आप कहें कि आप ही की हर चीज़ मानी जाए, आपको इसकी भी इजाज़त मिल जाएगी आप फैशन करें और आपको इसकी भी इजाज़त मिल जाएगी आप बेपर्दा भी हों, तो शरीयत तो इसकी इजाज़त नहीं देती। नई नस्ल जो है वो सिर्फ आधे मसले पर अमल करती है। देखिए, वमा अलैना इल्लल बलाग, हमारा काम और आपका काम इनको पैगाम पहुँचाना है। रसूल को भी खुदा ने यही कहा था कि ए रसूल ये हाथ पकड़ के इनको रास्ते पर लेके जाना तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है, वमा अलैना इल्लल बलाग, तुम्हारा काम सिर्फ पैगाम पहुँचाना है। आप पैगाम पहुँचाएँ, आप उनको समझाएं, उनको बताएं, खुदा ने उनको भी अक्ल दी है, खुदा ने उनको भी शऊर दिया है,
मानेगी तो फबिया उनका भला है, नहीं मानेगी तो क़यामत के दिन उनको सवाल का जवाब। कम से कम यहाँ आने वाले को ये चीज़ समझ लें, बिल्कुल समझनी चाहिए, यहाँ आने वालों की जिम्मेदारी ज़्यादा होती है। आपने बताया तो 40 साल बाद खत्म हो जाती है तो हल्के रिश्ते भी आ सकते। देखिए मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, अव्वल तो ये कि ये कोई फॉर्मूला नहीं है कि 40 साल बाद उम्मीद निकाह खत्म हो जाती है। खूब कितनी सारी ऐसी खवातीन होती है जिनकी 42 साल में शादी हो जाती है। नहीं ऐसा कोई मसला नहीं है, डॉक्टर साहब ने भी कुछ और बोला होगा, आप लोग कुछ और समझी होगी, आप अपने मतलब की चीज समझी है। मैं आपकी खिदमत अर्ज करूँ, देखिये असल जो मसला है वो ये है कि हल्की सी लिपस्टिक वो जो उन्होंने कही होगी वो शायद इस वजह से कही होगी कि इतनी हल्की हो कि उर्फ में झिलक शुमार ना हो रही, यानी उर्फ को पता ही ना चल रहा कि आपने कुछ लगाया हुआ है, क्या झिलक शुमार होगी दुरुस्त। वो शायद उस टाइप की कोई चीज़ हो, मुमकिन है वो मुराद होगी, वरना अगर कोई चीज़ आपके मुँह पर लगी हुई है और वो झिलक कहला रही है उर्फन, किसी भी व्यक्ति का ये नजरिया नहीं है कि आप उसको नामहरम के सामने खोल सकती हैं। हत्ता आप यहाँ तो कोई भी ऐसा नहीं है, अगर कुछ इतनी बुरी खातून हो कि उसकी टांगें कब्र में हो दुरुस्त, तब भी अगर उसने जीनत की हुई है उसके लिए वाजिब है कि वो अपने चेहरे और हाथों को कि जिसके उसकी जीनत मौजूद है वो नामहरम से छुपाए, इसी के लिए छुपी है। ये एक गलत फहमी, ये गलत फहमियों में एक गलत फहमी ये भी है कि जी जायसा होने के बाद हिजाब वाजिब नहीं रहता। जायसा उस औरत को कहते हैं कि जिसका वही उम्मीद निकाह समझे, जिसकी जिसकी अयाम आदत मुनकते होते हैं, उसको कहते हैं यायसा। यायसा यानी मायूस होती, याद से लिखो ना, याद यानी मायूसी, यानी ये अब अयाम आदत से मायूस हो चुकी है, अयाम आदत इसके ख़त्म हो गए कि अब इख्तलाफ है नॉन सैयद में 50 ईयर्स, सादात में बाज फुका के नज़रिए में 60 ईयर्स, और बाज फुका के मुताबिक 50 से 60 में नॉन सैयद जो है वो एहतियात करें, अगर 50 से 60 साल के दरमियान की है। ये एक मसला है, ये जो मसला है यायसा का मसला, ये मसला उसके अयाम आदत से मरबूत है कि यास वो जमाना है, वो स्टेज है कि इसके बाद अगर ये औरत कोई खून देखती है तो वो हैज नहीं कहलाएगा। इस यायसा होने का ताल्लुक उसके अयाम आदत से है, इसका ताल्लुक पर्दे से किसी भी तरह से कोई पर्दे से ताल्लुक नहीं है। हाँ इसके बाद फिर अगर वो बुढ़ापे में इतनी बूढ़ी हो जाए कि अब उससे शादी की उम्मीद ना रही हो, यानी अब लोग उसकी तरफ रगबत नहीं रखते हैं शादी के एतबार से, कोई बाई चांस कोई छक्का लग जाए तो एक अलग बात है। देखिए मर्द उस वक्त देखता है कि जब औरत उसको जुड़ा देती है, याद रखते हैं आप लोग निकाब पहनना शुरू करते हैं कौन मर्द देखेगा, क्या देखेगा आप तो पहले निकाब किसने, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँ नमाज में बताता हूँ, अर्ज करूँ नमाज ये सुने काम आने वाली चीज़ है, आपकी कब्र अच्छी होगी, अर्ज करूँ आपकी खिदमत में नमाज पे भी पढ़ते हैं जी। नहीं अर्ज खिदमत ये है कि नमाज का जो हिजाब का जो मसला है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँ कि जो औरत बूढ़ी हो चुकी हो, इतनी बूढ़ी हो चुकी हो कि अब उसमें गुंजाइश नहीं है इस बात की कि उससे निकाह की उम्मीद हो, तो उसमें भी पर्दा साबित नहीं है, पर्दा माफ नहीं है, थोड़ी सी निस्बतन उसको रिलैक्सेशन मिलती है कि थोड़े से अगर उसके बाल खुले हों, मतलब फर्ज करें कि ये बाजू वगैरह का मसला किस हद तक, इससे ज़्यादा की गुंजाइश उसको भी, ऐसा नहीं कि उससे पर्दा साबित हो गया और वो भी पर्दा होकर घूम सकती है, ऐसी कोई मसला शरीयत का मौजूद नहीं है। तो अर्ज खिदमत यह है कि नमाज में पैर लगाने का मतलब और हाथ लगाने का मतलब, ये जो जमीन पर आपके होने चाहिए इस पर खास तवज्जो की जरूरत है कि कौन से अज़ा आपके जमीन पर लग रहे हैं। इसके अलावा आपकी खिदमत में अर्ज करूँ नमाज में आमतौर पर जो मुश्किल पेश आती है, बाज लोगों को ये देखा गया है कि वो जब सजदे से उठती हैं या उठते हैं तो पूरे तरीके से बैठे बगैर दोबारा सजदे में चले जाते हैं, जबकि वाजिब है और ज़रूरी है कि इंसान पूरे तरीके से बैठे और पूरे तरीके से बैठने के बाद फिर सजदे में जाए।
अगर थोड़ा सा सर उठा के फिर दोबारा सजदे में चला जाए, या थोड़ा सा बैठे पूरा ना बैठे और फिर सजदे में चला जाए, ये काफी नहीं है। जमात की नमाज में अक्सर यही देखा है कि वो बैठते ही नहीं है और खड़े हो जाते हैं। मैंने कहा ना कि ये गलत है, ज्यादातर यही दोनों सजदों के बाद आपको पहले बैठना है और जब बदन सुकून की हालत में आ जाए उसके बाद फिर आपने दूसरे सजदे में या अगर दूसरा सजदा था तो क़याम की हालत में दाखिल होना है, ये जरूरी है। अगर कोई शख्स जानबूझ कर इसका ख्याल नहीं रखेगा तो उसकी नमाज बातिल हो जाएगी। ये तो कुछ चीज़ें थी जो इस वक्त मेरे जहन में थी कि जो आमतौर पर इंसान गलतियाँ करता है। एक दो चीज़ें और हैं, वो हैं उस मौलद में कि जब इंसान एक नॉर्मल नमाज ना पढ़ रहा हो, एबनॉर्मल नमाज हो, यानी मतलब फ़र्ज़ करें वो रुकू के लिए ना झुक सकता हो या सजदे के लिए ना झुक सकता हो या बहुत ज़्यादा शॉपिंग वगैरह करके आई है खातून और शॉपिंग करने के बाद थक गई है तो फिर मैं बैठ के नमाज़ पढ़ूंगी। ये कुछ मवारिद, दो तीन मवारिद ऐसे हैं कि जहाँ पर एक गलती होती है, ख़ासतौर पर वो नमाज उसकी बातिल हो जाती है जबकि उसके पास कोई उज़्र भी नहीं है। सबसे पहली चीज़ इसमें कि थकावट वाला मसला, आया मैं शॉपिंग करके आई हूँ, थकी हुई हूँ, तो आया क्या मैं बैठ के नमाज़ पढ़ सकती हूँ? मेरे लिए जायज़ है कि मैं बैठ के नमाज़ पढ़ूँ? जबकि नमाज का वक्त अभी वसी है। एक मतलब ये कि नमाज का वक्त इतना तंग है कि आपने खड़े हो गए वाकई ना किसी भी तरीके से जो खड़े होने के स्टेप्स हैं आप खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ते, फिर तो पढ़नी होगी और बैठ के पढ़नी होगी। लेकिन फ़र्ज़ यह है कि मतलब 3 बजे आप घूमती फिरती आई हैं, 4 बजे आप घूमती फिरती आई हैं, नमाज आपकी 7 बजे तक टाइम है आपके पास, तो आया आपको इस बात की इजाज़त है कि आप 4 बजे आते ही आपने मैं पहले नमाज़ पढ़ लूँ फिर बहुत देर हो जाएगी, पहले नमाज़ पढ़ें और बैठ के नमाज़ पढ़ें? जी नहीं, इस बात की कतई इजाज़त नहीं है कि इंसान सिर्फ थकावट की वजह से बैठ के नमाज़ पढ़े, बल्कि उसके लिए ज़रूरी है कि वो इंतज़ार करे, थोड़ा सा रेस्ट करे और रेस्ट करने के बाद जब उसकी हिम्मत हो जाए तो उसके बाद खड़े होकर तमाम शराइत के साथ अपनी नमाज को अंजाम दे। अगर वो जानते बूझते रेस्ट किए बगैर उसी वक्त बैठ के नमाज पढ़ ले तो ये नमाज उसकी काफ़ी नहीं होगी। इसी तरीके से एक शख्स है कि जो सजदे में नहीं झुक सकता, कमर की प्रॉब्लम है, घुटने की प्रॉब्लम है, जिसकी बिना पे वो सजदे में नहीं जा सकता। बहुत मरतबा देखा ऐसे लोगों को कि जो किसी वजह से सजदे में नहीं झुक पाते तो वो फिर पूरी नमाज बैठ कर पढ़ते हैं, ये भी इश्तबा है और ये भी गलत है। क्यों? इसलिए कि नमाज के अहकाम में इंशाल्लाह जब आप पढ़ेंगी तो आप पढ़ेंगी वहाँ पर कि नमाज में ज़रूरी है कि इंसान तमाम अफ़आल को सही तरीके से अंजाम दे और जब तक पिछला स्टेप मुमकिन हो किसी भी तरीके से तो वो अगले स्टेप में दाखिल नहीं हो सकता। मतलब फ़र्ज़ करें खड़े होकर पढ़ना और बैठ के पढ़ना, ये दो मरहले हैं। जब तक खड़े होकर पढ़ना मुमकिन हो तो किसी भी तरीके से खड़े होना मुमकिन हो, सीधा बगैर सहारे के खड़े हो सके, सहारा लेके खड़े हो सके, मतलब कुर्सी से, स्टिक से, दीवार से, कोई पकड़ के आपको खड़ा करे, किसी भी तरीके से जब तक खड़े होकर नमाज पढ़ना मुमकिन हो तो उस वक्त तक आपको बैठने की इजाज़त नहीं मिलेगी। ज़्यादा फर्ज करें अगर आपके घुटने में दर्द है या आपकी कमर में दर्द है जिसकी बिना पर आप ज़मीन पर बैठकर नॉर्मल तरीके से सजदा नहीं कर सकती तो इसका मतलब ये कहाँ से निकलता है कि आप अलहम्दुलिल्लाह भी बैठ के पढ़ें? खड़े होने में तो कोई मुश्किल नहीं है आपको, खड़े तो हो सकती हैं आप, लिहाजा अलहम्दुलिल्लाह खड़े होकर पढ़ेंगी, रुकू को आप नॉर्मल तरीके से करेंगी, फिर सजदा जो है उसके लिए 2-3 सूरतें हैं। एक सूरत तो यह है कि नॉर्मल आप नहीं कर सकती हैं लेकिन इतना झुक सकती हैं कि मतलब फर्ज करें अगर आपके सजदे का इतनी ऊंचाई पर हो तो आपकी पेशानी लग जाएगी जमीन पर, इससे ज़्यादा नहीं झुक सकती, इतना झुक सकती हैं, यानी इतना झुकने में कोई मुश्किल नहीं आपको, तो असल मुश्किल आपकी है वो इससे ज़्यादा झुकने में। तो
فقہ فرماتے ہیں کہ آپ جو ہے متفق کریں دو تین کتابیں رکھیں, ان کے اوپر مہر رکھیں, اور سجدہ بھی پھر اسی طریقے سے کریں گی نارمل, باقی آدھا آپ کی زمین پر ہوں گے, پیشانی آپ کی سجدگاہ پر ہوگی, مدہ سجدگاہ آپ کا اونچا ہوگا, ہاتھ زمین پہ لگانا ہے آپ کو, ہاتھ زمین پہ لگانا. لیکن اگر کوئی اتنا نہ جھک سکتا ہو, مثلا اس کے لیے اتنا بھی جھکنا ممکن نہیں ہے, تو اس صورت میں اس کی ذمہ داری سر سے اشارہ کرنا ہے. اگر کوئی اتنا زمین تک نہیں جھک سکتا کہ زمین پر جھکے اور پیشانی اتنے لیول پر لا کے سجدگاہ پہ رکھ سکے, تو پھر اس کی ذمہ داری سر سے اشارہ کرنا ہے. البتہ اس میں پھر بعض فقہا نے یہ احتیاط لگائی ہے کہ جب سر سے اشارہ کرے, یعنی جب سر جھکائے سجدے کی نیت سے, یہ جب سر جھکا رہے ہیں اس لیے کہ میں سجدہ کر دوں, سر کو جھکائے اور ذکر سجدہ پڑھے, لیکن احتیاط بعض فقہا کی ہے کہ مہر کو ہاتھ میں لے اور وہ پیشانی پہ رکھ لے, یا اگر ٹیبل موجود ہے تو مہر کو ٹیبل پہ رکھے اور یہ سر جھکانا اس کا سجدے کی نیت سے ہو, اور مہر کے اوپر اپنے سر کو پیشانی کو ٹکا دے, یا مہر پیشانی تک لے جائے یا سر پیشانی تک لے جائے. اس طرح سے فرض کریں میری ذمہ داری اگر بیٹھ کر کیا کہتے ہیں سجدہ کرنا ہے اشارے سے, تو اصل جو میرا سجدہ وہ اشارہ ہے, لہٰذا یہ جو سر میرا جھک رہا ہے اس میں میری نیت سمجھے کہ یہ سر جو میرا جھک رہا ہے یہ میرا سجدہ ہے. لیکن احتیاط ساتھ ساتھ یہ کہ یا تو مثلا میں مہر کو اٹھاؤں اور اپنی پیشانی تک لگاؤں, مثلا سر جھکایا میں نے یہ مہر رکھی سبحان ربی العلیٰ و بحمدہ, یا یہ کروں کہ مثلا فرض کریں کوئی اونچی سی ٹیبل وغیرہ ہے یہاں پر, تو سر جھکانے کے ساتھ ساتھ اپنی پیشانی کو مثلا فرض کریں اس ٹیبل پہ رکھیں سبحان ربی العلیٰ و بحمدہ. البتہ باقی اعضاء کا دکھنا ضروری اور واجب نہیں, صرف پیشانی کو احتیاط ہے کہ وہ ٹکایا جائے. یہ سجدے کا حکم ہے, باقی نماز کو نارمل طریقے سے پڑھنا, باقی نماز میں اس کو اجازت نہیں ہے کہ وہ ساری نماز یہ بیٹھ کے سجدہ نہیں, اگر میں کھڑے ہو کے بیٹھ کے کر سکتی تو میں پوری ہی نماز بیٹھ کے پڑھوں, یہ غلط طریقہ ہے, اور اس سے اگر کوئی جان بوجھتے ہوئے یہ کام کرے گا تو اس کی نماز باطل ہے. سجدہ اگر لے جائیں گے اوپر تو حرکت پیدا ہونے کا امکان ہوتا ہے, اس میں مشکل نہیں ہے. دیکھیں جب آپ پڑھ نہیں رہی ہیں خاموشی کے حالت میں, اگر آپ کے اعضاء ہل رہے ہیں تو اس میں مشکل نہیں, مطلب ابھی آپ رکھا ہوا ہے تو ہلنے کا امکان ہوتا ہے, اتنا مسئلہ نہیں. مطلب فرض کریں گے آپ نہیں ہو سکتا, سبحان ربی العلیٰ, کیا ہے اگر جو لوگ بیمار ہوتے ہیں وہ بیمار ہونے کی وجہ سے وہ تو حرکت پیدا ہو جاتی ہے, مجبوری میں حرکت پیدا ہو گئی تو وہ معاف ہے, مجبوری والی حرکت معاف ہے, حرکت وہ والی معاف نہیں ہے کہ جو جان بوجھ کے کی جائے, جو خود بخود ہو رہی ہے یا بیماری کی وجہ سے ہو رہی ہے کہ آپ روکیں بھی تو نہیں رکے گی, وہ والی حرکت معاف ہے. سر سب سے پہلے جب قیام سے جب جاتے ہیں پہلے لگانے, ہاتھ کی ہتھیلی لگانے, واجب کچھ بھی نہیں ہے, جیسے مرضی چلی جائیں سب صحیح ہے, لیکن مستحب یہ ہے کہ جب عورت سجدے میں جائے تو پہلے گھٹنوں کو ٹیکے اور پھر ہاتھ کی ہتھیلی کو, اور اٹھتے وقت برعکس کام کرے, یہ مستحب ہے, واجب کچھ بھی نہیں ہے. آپ پہلے ہتھیلی لگا لیں اور پھر گھٹنے لگائیں تب بھی نماز صحیح ہے, آپ پہلے گھٹنے لگائیں پھر ہتھیلی لگائیں تب بھی نماز صحیح ہے. کانوں کے قریب, کانوں کے مقابل میں, البتہ عورت کے لیے بہتر ہے کہ یہ ہاتھ اس کے تب یعنی ساتھ ملے ہوئے ہوں اور زمین پہ لگے ہوئے ہوں, یعنی سمٹی ہوئی ہو, عورت کے لیے بہتر ہے کہ جتنی زیادہ سمٹی ہوئی ہو وہ بہتر ہے. جی ہاں, ایک اور جو اہم غلطی ہے وہ یہ ہے کہ حالت اختیار میں بھی بعض لوگوں کو دیکھا گیا کہ وہ ہاتھ کی پشت پہ سجدہ کرتے ہیں, حالت اختیار میں مطلب ان کی جیب میں کوئی ایسی چیز موجود بھی ہے, ان کے بیگ میں ایسی کوئی چیز موجود ہے, کاغذ تھا جس پہ سجدہ ہو سکتا ہے, اس کے باوجود وہ ہاتھ کی پشت پہ سجدہ کرتے ہیں, یہ باطل ہے, یہ سجدہ صحیح نہیں ہے, بلکہ ضروری ہے اختیاری طور پر سجدہ ایسی چیز پہ کیا جائے کہ جس پر سجدہ صحیح ہے, مٹی پتھر یا کوئی بھی ایسی چیز جو زمین سے اگتی ہے, نہ کھائی جاتی ہے اور نہ ہی پہنی جاتی ہے, استعمال میں آتی ہے, کھانے اور پینے کی حد تک استعمال میں نہیں آتی, ان چیزوں پہ سجدہ جائز نہیں ہے. لیکن اگر نہ کھائی جاتی ہو نہ پہنی جاتی ہو, زمین سے اگنے والی ہو, پتا ہے, گھاس ہے, درخت ہے, ان ساری چیزوں کے اوپر سجدہ ہو سکتا ہے. اگر فرض کریں کسی کے پاس سجدے کے لیے خاکی شفا نہیں ہے, اس لیے عام مٹی پہ کر لیں,
مٹی نہیں ہے, پتھر پہ کر لے, پتھر نہیں ہے, آگا پوئی اور آگا شیشانی کے اعتبار سے عقیق پہ روزے وغیرہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. حتیٰ ہاتھ میں انگوٹھی ہوتی ہے اس کے باوجود ہاتھ کی پوچھ پہ کرتے ہیں, جائز ہی نہیں, سجدہ صحیح نہیں. صرف اور صرف اس صورت میں ہاتھ کی پوچھ پر سجدہ ہو سکتا ہے, اس میں بھی ایک اسٹیپ درمیان میں ہے آگا کوئی کا اور امام خمینی کا, اور آگا شیطانی کا نہیں ہے, ان کے دوسرا اسٹیپ ہے. آگا کوئی اور امام خمینی کے نظریے کے مطابق اگر آپ کے پاس کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جس پر سجدہ کیا جا سکے اور نہ مل سکتی ہے, تو پھر آپ سب سے پہلا مرحلہ جو آتا ہے اپنے لباس پر سجدہ کریں. اور لباس اگر فرض کریں کوئی ایسی صورت حال ہے, مطلب اس طرح بعض اوقات لباس اتنا چست ہے کہ وہ ہل ہی نہیں سکتا, یا یہ کہ بعض ایسی کیسز آتی ہیں کہ جہاں پر انسان بغیر لباس کی نماز پڑھتا ہے, اگر کوئی ایسی صورت حال ہے کہ لباس پر یا ممکن نہیں ہے یا ہے ہی نہیں, تو ایسی صورت میں پھر آگا کوئی علماء نہیں کہتے کہ وہ ہاتھ کی پشت پہ کر سکتا ہے. ہاں بالکل آخری اسٹیج میں. اسی طریقے سے آگا سیستانی فرماتے ہیں کہ اگر ان میں سے جو عام نارمل حالات میں جن پہ سجدہ صحیح ہے کوئی چیز نہ مل رہی ہو تو تارکول وغیرہ یہ مقدم ہے. اختیاری حالت میں تارکول پر اسپاٹ وغیرہ جو ہیں ان کے اوپر سجدہ نہیں ہو سکتا, لیکن اختیاری حالت میں اگر کوئی چیز نہ مل رہی ہو تو اضطرار کی صورت میں یہ مقدم ہے ہاتھ وغیرہ اور لباس کے اوپر. لہٰذا اگر یہ نہ ملے تو پھر آ گئی سیتانی فرماتے ہیں کہ ہاتھ پر لباس پر کسی بھی چیز پر کہ جس پہ اختیاری حالت میں سجدہ صحیح نہیں ہو کر سکتا, بالکل ہو سکتا, کچھ ہو سکتا. خاص ان چیزوں میں سے کہ جو کھائی نہیں جاتی, انسانوں کی غذا نہیں ہے, انسانوں کی غذا نہ. ابھی یہ مٹی کہلاتی ہے, اس کے حالے کو سمجھتے ہیں, اس کے حالات بچوں کو سمجھائیں کہ اب یہ مٹی کے فارم میں نہیں ہے. مٹی بالکل آپ کا را مٹیریل, اور را مٹیریل بھی کہاں جا کر مٹی تھا, درست, اب تو یہ مٹی نہیں ہے. لہٰذا اس وقت جو چیز مٹی ہے سجدہ, اس وقت جس وقت آپ سجدہ کر رہے ہو وہ کہلائے کہ یہ مٹی ہے. آیا ہاتھ مٹی کہلاتا ہے؟ نہیں کہلاتا, اس کی سجدہ نہیں ہو سکتا. پر ایک سجدہ تلاوت کے متعلق بات کرنی تھی کہ جو واجب سجدے ہیں وہ فوری کرنے ہوتے ہیں, تو اس کے لیے کیا جو لوگ یہ کرتے ہیں کہ سپاہی پہ سر جھکایا اور وہیں پر انہوں نے سجدہ, اس میں یہ ہے کہ سجدے کی حالت میں آپ کو جانا ہے لیکن باقی کوئی شرائط خاص معتبر نہیں ہے. صرف جو شرط معتبر ہے وہ یہ ہے کہ آپ کسی ایسی چیز کے اوپر پیشانی رکھیں جس پہ سجدہ صحیح ہے. پیشانی رکھنے کافی ہے, باقی آزاد نہیں ہوتا. سر باقی آزاد نہیں سوال کرنا تھا, باقی آدھا کا بھی رکھنا ضروری ہے نا, تو پھر سجدے کی حالت میں پورے ہی جانا ہے نا. ہاں سجدے کی حالت میں جائیں اور پھر سجدہ کریں. تو زیادہ تر تو قرآن خوانی وغیرہ میں یہی ہوتا ہے کہ لوگ اسی وقت سجدہ کر لیتے ہیں, قرآن شریف پہ اس طرح کر کے انہوں نے سجدہ کر لیا تو وہ صحیح نہیں ہے. واجب سجدہ ہوتا ہے نا. آپ کیا فرما رہی ہیں؟ سر وہ ایک سنی میں شادی ہوئی, اس کا شوہر بہت ظالم ہے, وہ کہتی میں دہلی میں چھپ کے سجدہ کرتی ہوں, میں کسی چیز پہ نہیں کر سکتی, ہر چیز اڑا دیتا ہے وہ سامنے. پھر بتایا اس نے پوچھا کس طرح سجدہ کروں. بعض ہوگا کہ یہ احتیاط وغیرہ ہے کہ اس کے سجدے کی جگہ اور اس کے پیر رکھنے کی جگہ اونچی نیچی نہیں ہونی چاہیے, تو نماز کے سجدے میں بھی مسئلہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس پوزیشن میں ہوگا تو یہ مسئلہ آئے گا. احتیاط یہ ہے کہ اس کو اسی پوزیشن میں انجام دیا جائے, لیکن قبلہ رخ ہونا, وضو سے ہونا, لباس آپ کا پاک ہو, یہ کوئی بھی شرط اس میں نہیں ہے. آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ بلاخر اگر آپ تقیے کا مرد ہے یا مجبوری ایسی ہے, یعنی کہ شوہر سارا دن گھر پہ رہتا ہے, نہیں جس وقت بھی وہ نماز پڑھتی ہے رمضان میں تو زیادہ تر رہتا ہے. نہیں دیکھیں اگر کوئی ایسا موقع ہے کہ جس میں وہ نماز شوہر گھر پہ نہ ہو اور وہ نماز کو سبزی لینے بھیجے نماز پڑھ لے, اس کے سامنے پڑھے اگر مجبوری ہے, انگوٹھی اس کو بولیں تقیے کی انگوٹھی پہنے اور اس کو پڑھ لیں, سنگ مرمر پہ سجدہ ہو جاتا ہے. جی
टाइल्स पे नहीं हो सकता, जो बाथरूम वगैरह में किचन वगैरह में टाइल्स होती है, हाँ पत्थर लगा हुआ है तो उस पर हो जाता है, क्योंकि टाइल्स का जो ऊपर का सरफेस है वो मट्टी नहीं है, पॉलिश है या पता नहीं क्या चीज है बिला। सर एक मसला और पूछना था, सेरेमिक असल में मटेरियल उसका क्या है, मट्टी है क्या है ये मालूम नहीं है। उसको किसकी तकलीफ किसकी करती है वो, उसको बोले आवे वही की तरफ रुजू करके खोल ले। वो अर्ज खिदमत ये है कि ये कुछ वो मसाइल थे जो उसको मेरे ध्यान में थे, अब कोई आपके ध्यान में है तो आप पूछ लें। देखिए मुझे मैं नमाज नहीं पढ़ा रहा हूँ आपको, मैं मुझे मेरा जो टॉपिक है नमाज नहीं था, इसीलिए मैं कोई सीक्वेंस से तो लेके नहीं चला कि वाजिबात नमाज और मुस्तहबात नमाज और मुफ्तलात नमाज और शराइत नमाज और मुकद्दमात नमाज कुछ भी नहीं बयान किया। हाँ जो टॉपिक था हमारा वो ये कि नमाज में जो आमतौर पर गलतियाँ होती हैं जिसकी तरफ लोगों के जहन नहीं जाते हैं उनकी तरफ तवज्जो दिलानी थी कि ये गलतियाँ हैं, ये आमतौर पर लोग जो है इनसे गाफिल रहते हैं, इनका ख्याल रखते हुए नमाज पढ़ें ताकि आप मेहनत भी करें और आपकी नमाज भी ज़ाया हो जाए, ऐसा ना होने पाए आपकी नमाज बच जाए। ये तो शायद नहीं पढ़ाया होगा उन्होंने, उसके लिए देखें आसान तो ये कि कोई तलकीन करे, कोई पढ़ाए और आप पढ़ें, नहीं है तो फिर आसान हल ये है कि मिलाकर है तो मुस्तहब नमाज ही, उसको या तो थोड़ा मतलब फर्क करें ऊंचाई पे, इतना ऊंचा ना हो कि नज़र ना आए, नीचे रखने किताब आपको नज़र आती है, या ये है कि खुलासा कोई ना कोई तरीका अपनाना पड़ेगा, वरना फिर इशारे से सजदा करना और नहीं हो सकता। अच्छा एक सवाल आते हैं, पहले मैं इसका जवाब तरीका कह दो ना, इशारे से सजदा करें, जुलजना की ज्यारत करनी चाहिए या नहीं, चूमना सही है अमल है या नहीं, नमाज की गलतियों की बात हो रही है, खुद देखें बिलाखिर शायर खुदा में से बाज़ फ़ुक़हा ने बहुत सारी चीज़ों को जो आपकी अदाकारी का हिस्सा हैं उनको शायर खुदा से तकरार किया है, लिहाजा ज़्यारत करने में सुनने में कोई हर्ज नहीं है, यानी मुझे इसको दीन का हिस्सा ना समझे कि ये दीन है और शरीयत ने आपको कहा है, अगर आप इसको अकीदत के उनवान से और एहतराम के उनवान से अगर आप चूम रहे हैं तो मुश्किल है, चेहरा छुपाना वाजिब नहीं है मगर पाँव छुपाना वाजिब है, प्लीज़ एक दो वजूहात बता दें ताकि हमारे पास जवाब मौजूद हो, इसका जवाब मुझे नहीं मालूम। इसकी एक वजह सिर्फ ये है कि खुद जो रिवायतों में आया है उसके ताबे हैं, क्यों ऐसा है जी चेहरा छुपाना वाजिब नहीं है और क्यों पैर छुपाना वाजिब है, ये अल्लाह को पता है और अल्लाह के रसूल को पता है और आयमा को, हमें आयमा ने ये कहा है कि भाई ये होना चाहिए, यानी फुक्हा जो आपको मसला बयान करते हैं ये वो चीज़ होती है कि जो कुरान और रिवायात से उन्होंने समझा होता है और कुरान और रिवायात का निचोड़ होता है जो आपकी खिदमत में पेश करते हैं, यानी ये फुका ये कह रहे हैं कि कुरान और रिवायात से हमारी समझ में ये आ रहा है कि पैर छुपाना वाजिब और चेहरा छुपाना और हाथ छुपाना अगर जीनत ना हो तो जायज है, तो जायज़ है चाहे छुपाएं चाहे खोल लें, वो भी आ गए कोई मना कर देते हैं। अब क्यों इतनी तो कुरान और रिवायत से ही समझ में आया, क्यों इसमें क्या होता है, क्यों शरीयत में क्यों नहीं होती, मैं अर्ज़ किया कि आगा रूहानी ने तफसीली लेक्चर दिया है यकीनन दिया होगा और मैं तफसीली लेक्चर नमाज का नहीं दे रहा, अगर मसले मसाइल बीच में जो आ जाते हैं वो तो नहीं उन्होंने बताया ना, सवाल जवाब अगर बीवी साहिब इस्तेदात है और वो हज पर जा रही है और अपने शोहर को भी अपने पैसों से हज करवा रही है और उस वक्त वो साहिब इस्तेदात नहीं था, हज करके आया और अगली दफ़ा वो साहिब इस्तेदात हो गया, तो क्या इसका वाजिब पिछले हज से अदा हो गया या अब जबकि वो खुद शायद इस्तेदार हुआ है अदा करना होगा, अगर जो बीवी ने उसको जो हज करवाया है वो कोई नियाबत वगैरह नहीं करवाई, मतलब बीवी ने कहा भाई मैं तो जा रही हूँ चलो तुम मेरी अम्मा का हज कर लो, तुम मेरे अब्बा का हज कर लो, अगर उसको हज बख्श दिया है यानी सबने बख्शिश किया हज की और उसने भी हज किया है वाजिब हज तो काफ़ी हो जाएगा और अब उसके ऊपर
اپنی اشتراک سے ہٹوا دی، نہیں ہوگا اس کی سماجی ذمہ داری پوری ہوگی۔ آخر میں سورہ فاتحہ کی جماعت ہے سید اظہر حسین نقوی و سید مظہر حسین نقوی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، جی سر ہم نے کالج میں ایک ایسے سنت خان نے انہیں سوال کیا تھا، میں نے سورہ مائدہ کا حوالہ دیا تھا، کہ سورہ مائدہ میں دیا ہوا ہے چھٹی آیت میں کہ اپنے مطلب وضو کے دوران کیا تھا اپنے گھٹنے جو ہے وہ اپنے پاؤں جو ہے وہ گھٹنوں تک نہیں دیا، فَمْسَهُ بِرُوسِكُمْ وَأَرْجُلِكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ۔ مسح کرو، مسح کرو۔ سوال یہ کہ اگر مسح کرنے کا ہے ٹخنوں تک کا آپ لوگ ٹخنوں کو تو نہیں چھوتے؟ ٹخنوں تک تو ہے، ٹخنوں تو کیا ٹخنے تو سائڈ میں ہوتے ہیں، وہ تو وہاں تک تو ہوتا ہی ہے۔ الل کعبین، دیکھیے ٹخنوں کا لفظ نہیں آیا وہاں پر، کعبین کس کو بولتے ہیں؟ کعبین پیر کا جو ابھار ہے، بعض نے کہا یہ ابھار کعبین ہے، زیادہ امام کو میں نہیں کہتے کہ اگر اس ابھار تک کر لے کافی ہے، بعض فقہاء نے کہا احتیاط یہ ہے کہ یہ جو جوڑ ہے یہ کعبین نہیں جوڑ تک، وہ جوڑ تک کہتے ہیں، آغا خوج اور آغا سیدانی دونوں احتیاط لگاتے تھے جوڑ تک کے لیے، نہیں ہے کعبین کا لفظ ہے، کعبین ٹخنوں کو نہیں بولتے، کعبین کس نے کہا ٹخنوں کو بولتے ہیں؟ ان سے آپ الٹا سوال کیجیے گا کہ وہاں پہ مسا کا لفظ ہے، آپ سر میں دھوتی کیوں ہیں؟ پیر میں، پیر میں، سوری پیر میں کیوں دھوتی ہیں؟ ان سے پوچھے گا فم سہو پہ رکو سے تم سروں پہ مسا کرتی ہے، گردن اور کانوں پہ کیوں مسا کرتی ہے، پوچھ کے آئیے گا سر ہم سے، باقی باتیں بعد میں۔ ایک اور سورہ فاتحہ کی گزارش ہے، حسن بانو بنت وسیع، وسیع الحسن، فضل رضا ابن فائق علی اور تمام مرحوم مومن و مومنات کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ، کوئی سوال تو نہیں آپ نے؟ جی کیسے پڑھیں گے سر؟ نہیں آتا ہوں سر، تو ابھی تو سارے آپ نے کسی ایسی کتاب سے جس میں وہ دعائیں موجود ہیں، کہیں نہ کہیں سے انہوں نے کہ آسمان سے تو لا کے دی تھی ہوں گی آپ کو، کہیں نہ کہیں سے لائے ہوں گے، تو ان سے پوچھ لیں۔ دیکھیے مسئلہ یہ کہ پڑھنے میں مشکل نہیں، اگر پڑھ سکتی ہوں، ورنہ اگر آپ غلط پڑھیں گی تو ممکن ہے مانا ہی بالکل الٹا بن رہا ہوں، اس لیے احتیاط بارہ کی جائے تو بہتر ہے، ویسے مشکل نہیں ہے، ترجمہ بھی پڑھ سکتے ہیں کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن جو فائدہ اور ثواب جو ہے عربی زبان کے وہ ترجمے کا اتنا وہ اثرات نہیں ہے۔